अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल वली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज के व्लॉग में तीन इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो आपके सामने रखेंगे। आपको बताएंगे कि कौन सी ऐसी शख्सियत है जिसके कहने के ऊपर इमरान खान पर जेल के अंदर मुश्किलात बढ़ाई जा रही है, किसके कहने पर किताबों का जो सिलसिला है वो उनसे छीना गया है और 22 घंटे उनको एक बैरक में आज क्यों अब रखा जा रहा है, मज़ीद उन पर सख्तियाँ किस तरीके से बढ़ाई गई है, क्या खान साहब इस वक्त जेल के अंदर फेस कर रहे हैं। और इसके अलावा आपको ये बताएंगे कि मशाल यूसुफजई जो कि कोर कमेटी के रुकन है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर से वो बिलोंग करती है। बुशरा बीबी ने अपना तर्जुमान भी एक वक्त में उन्हें मुकर्रर किया था। वो जेल में आकर जब बुशरा बीबी से मुलाकात किया करती थी तो बाहर आकर वो उनको रिप्रेजेंट भी किया करती थी। उन्होंने अलीमा खान साहिबा की जो लॉयल्टी है खान साहब से, पार्टी से, जो उनकी इस वक्त स्ट्रगल हमें नज़र आ रही है, उस पर चंद सवालात उठाए हैं, वो आपके सामने रखेंगे। उन्होंने किस तरीके से उनके ऊपर ये प्रो इस्टेब्लिशमेंट के इल्ज़ामात लगाए हैं, ये सारी खबरें हैं। और इसके अलावा आपको ये बताएंगे कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान किसी भी वक्त जो मुज़ाकिरात शुरू हो सकते हैं सियासी जमातों को आपस में लेकर, जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की ये जो असीर रहनुमाओं का जो ख़त आया है उसको लेकर आपके सामने रखेंगे। लेकिन इन पर जाने से पहले रिक्वेस्ट होगी कि आपने अगर अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के अहम रुकन है, हुकूमत के अहम रुकन है, साबिक वज़ीर दाखिला रहे हैं, वो खान साहब के जेल के अंदर की लाइफ को तो वो 10/10 नंबर दे रहे हैं। जिस तरीके से उन्होंने कहा कि खान साहब जेल के अंदर है तो मैं उनको 10 में से 10 नंबर देता हूं, जिस तरीके से उन्होंने जेल को फेस किया है। और वो ये भी बता रहे हैं कि जिस तरह उनकी एक्सपेक्टेशन थी कि वो जेल में एक हफ्ता नहीं रह सकते, एक माह नहीं रह सकते, अब तकरीबन उनको 700 दिन के करीब हो गए हैं। आलमोस्ट ये 2 साल का ये जो अरसा है वो खान साहब ने जेल के अंदर गुजार लिया है। और खान साहब का जो हाल ही में ट्वीट आया उसमें भी यही जिक्र था कि मैं जेल के अंदर रह लूँगा। लेकिन इस तरह जो निज़ाम बाहर चल रहा है, जिस तरीके से 27वीं यानी तरमीम आने जा रही है, मैं उसके सामने कभी भी सरेंडर नहीं करूँगा। लेकिन साथ में राना सनाउल्लाह साहब ये भी फरमा रहे हैं कि खान साहब 5 साल तक जेल में रह सकते हैं। उन्होंने यानी आप ये कह लें कि एक चार्जशीट पेश कर दी है एक तहरीक इंसाफ का, जो अभी 10 मुहर्रम के बाद जो किसी भी वक्त तहरीक शुरू हो सकती है, उनको एक रेड झंडा दिखा दिया है कि अगर आप आ रहे हैं खान साहब की रिहाई के लिए तो ये हमारे पास रेड फ्लैग है जिसके ऊपर वाज़े लिखा है कि खान साहब 5 साल तक जेल के अंदर रहेंगे। यानी इट्स अ क्लियर एंड कट मैसेज फ्रॉम एस्टैब्लिशमेंट एंड फ्रॉम हुकूमत। यानी अब तहरीक इंसाफ चाहे कुछ भी कर ले, चाहे कुछ भी कर ले, उनको वाज़े हिदायत, वाज़े जो गवर्नमेंट की तरफ से जो रेड लाइन है वो खींच दी गई है कि आप चाहे कुछ भी करें, आप KPK से आएँ, आप पंजाब से आएँ, आप सिंध से आएँ, इस्लामाबाद, किसी भी तरीके से आप पहुँचे, लेकिन खान साहब की रिहाई 5 साल तक जेल के अंदर रहेगी। इसके अलावा जो अलीमा खान साहिबा है वो इसी स्टेटमेंट को लेकर फिर ये बता रही है कि मरीम नवाज़ साहिबा के कहने के ऊपर इमरान खान के ऊपर जो है वो जेल के अंदर मुश्किलात बढ़ा दी गई है। 22 घंटे उनको बैरक के अंदर रखा जाता है। किताबों का जो उनके पास एक सिलसिला था वो उनसे छीन लिया गया है। सिर्फ 2 घंटे ही बाहर खान साहब जो है वो जेल से आ सकते हैं। साथ में वो ये फरमा रही है कि जो एक्सरसाइज की इजाज़त थी खान साहब को वो ख़त्म हो गई है, बेटों से बात नहीं करने दी जा रही, मुकम्मल उनके ऊपर सख्तियाँ अब मज़ीद भी बढ़ा दी गई हैं। और वो ये इल्ज़ाम लगा रही है मरीम नवाज़ साहिबा पर जो वज़ीर आला पंजाब है। लेकिन साथ में खान साहब और उनकी जो बहन है या जो दीगर पार्टी रहनुमा है, शानदाना गुलजार साहिबा है, सलमान अकरम राजा साहब है, वो ये बरमला कहते हुए नज़र आते हैं कि जेल तो एक कर्नल चला रहे हैं। अगर आप एक तरफ इल्ज़ाम लगा रहे हैं मरीम नवाज़ साहिबा पर, एक तरफ आप कह रहे हैं कि कोई कर्नल साहब है वो जेल चला रहे हैं, यहाँ पर भी आप क्लियर नहीं है, यहाँ पर भी आप क्लियर नहीं है कि किस तरीके से जेल मेन्यू चलता है, जेल किस तरह चलता है। आपके तो 2 साल हो गए हैं और हफ्ते के अंदर 2 मुलाकातों की इजाज़त होती है। अगर आप आज कह रहे हैं कि खान साहब के बेटों से खान साहब को इजाज़त नहीं दी जा रही बात करने की, तो मुझे ये बताएं जब मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ जेल के अंदर थे और उनकी अहलिया बिस्तर मर्ग पर थी, वो उनको छोड़ कर आए और सीधा अडयाला जेल गए, क्या आपने मरते वक्त जब वो बिल्कुल लास्ट कंडीशन में थी और जब मियाँ साहब को इतला दी गई, उन्होंने कहा कि मुझे एक बार बात करने दें, मैं अपनी अहलिया से बात कर लूँ। अल्लाह के बंदे, आपने उस वक्त उनको बात नहीं करने दी। हम ये नहीं कहते कि ये कोई अच्छा रिवाज है, लेकिन आप अपनी वो जो माजी का जो आपका जुल्म है, जो आपने किया है, वो तो याद रखें। आप मैं ऐसी उतरवा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। आज आपसे ये बर्दाश्त नहीं हो पा रहा,
اب آپ کو یہ برداشت کرنا پڑے گا، کیونکہ وقت اور حالات ایک جیسے نہیں ہوتے۔ آپ کو یہ بات اس وقت سمجھ ہی نہیں آتی تھی۔ خیر، اب آپ یہ مریم نواز صاحبہ پر الزامات لگا رہے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کس طریقے سے صبح 7 بجے جب اعظم سواتی صاحب جیل کے اندر چلے جاتے ہیں اور وہ وہاں سے پیغام لیتے ہیں اور تحریک جو ہے وہ آپ کی ملتوی ہو جاتی ہے، اس وقت تو مریم نواز صاحبہ کو شاید پتہ بھی نہیں ہوگا کہ کون جیل کے اندر ہے، کون باہر ہے، کس طرح ہے۔ یہ سب جانتے ہیں کہ کس طریقے سے معاملات چلتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی یہ بڑے سادہ بنتے ہیں جو ان کے لیے نقصان دہ ہے۔ مشال یوسفزئی صاحب کی بات کرتے ہیں، جو انہوں نے علیمہ خان صاحبہ کے اوپر الزامات لگائے ہیں، ان کے صاحبزادے کی ایک ویڈیو شیئر کی اور یہ بتایا ہے جس میں احسان نیازی صاحب، وہ ہمارے جو فوجی جوان ہیں، ان کی جو وردی 9 مئی کو لہراتے ہیں، اس میں ان کے ساتھ ان کے صاحبزادے بھی نظر آتے ہیں۔ شیرشاہ ان کا نام ہے، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ 9 اور 10 مئی کو وہ بھی تمام تر جگہوں پر، تمام تر مختلف پوائنٹس پر موجود تھے، لیکن ان پر ہاتھ نہیں ڈالا جا رہا۔ وہ یہ فرما رہی ہے کہ وہی کیس، وہی لوکیشن، وہی ایکشن جس پر حسان نیازی کو 10 سال ہوئے، لیکن علیمہ خان صاحبہ کے صاحبزادے کے اوپر آج تک تو ایک مقدمہ نہیں ہوا، اور ہمارے رہنما اس وقت جیل میں ہیں، ہمارے ورکرز اس وقت جیل میں ہیں، لیکن علیمہ خان کو ریلیف مل رہا ہے۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کو کہیں نہ کہیں کنیکشن ضرور ہے، یعنی وہ یہ فرما رہی ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیک ڈور رابطے ہیں، اور وہ یہ جو کر رہی ہے فرنٹ بیک پر آ کر، یہ صرف اور صرف ایکٹنگ ہے، یہ پاپولیرٹی حاصل کرنے کی ہے یا بھائی کی جگہ لینی ہے۔ یعنی مشال یوسفزئی صاحب بڑے سنگین الزامات لگا رہی ہے کہ یہ کہیں اپنے بھائی کی جگہ لینے کی کوشش کر رہی ہے، یہ نہیں چاہتی کہ بھائی ان کے جیل سے آئیں، اور یہ ہم پر الزامات لگاتی ہے۔ اچھا، مشال یوسفزئی صاحب یہ جو کر رہی ہے اس کا بھی بیک گراؤنڈ ہے، اس کا بیک گراؤنڈ ہے، کیونکہ مشال یوسفزئی صاحب قد کاٹ اتنا تحریک انصاف کے اندر نہیں ہے کہ وہ براہ راست علیمہ خان صاحبہ کے اوپر کوئی الزامات لگائے۔ اس کے پیچھے چند لوگ ہیں، جس میں گنڈاپور صاحب شامل ہے، جس میں خیبر پختونخوا کی قیادت شامل ہے۔ خیر، گنڈاپور صاحب کے ساتھ ان کے بیچ میں معاملات خراب ہوئے تھے، لیکن جب علیمہ خان صاحبہ نے یہ کہا کہ میں نے کے پی کے ورکرز اور کے پی کے کی قیادت کے درمیان طلاق کروانا ہے، تو اس کے بعد جو کے پی کے کی قیادت ہے وہ علیمہ خان صاحبہ سے بہت دور ہو گئی ہے۔ چاہے وہ آپ بیرسٹر گور پارٹی کے جو چیئرمین ہیں وہ ہی کیوں نہ ہو، وہ بھی نہیں چاہتے کہ علیمہ خان صاحبہ پارٹی کے فیصلوں کے اندر انوالومنٹ کریں۔ اسی وجہ سے وہ اب بیشتر معاملات میں پیچھے ہٹتے ہیں کہ یہ تو پارٹی معاملات میں انٹرپشن بھی کرتی ہے، انوالومنٹ بھی کرتی ہے، اور پھر سوشل میڈیا سے ہمیں گالیاں بھی پڑھواتی ہے۔ تو یہ یا تو یہ سارے معاملات سنبھالے یا ہم، یعنی اب پارٹی کے اندر اس قدر جو اختلافات ہیں وہ چلے گئے ہیں کہ پارٹی کے چیئرمین اور پارٹی کے بانی کی جو سسٹر ہے وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتے، اور ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ الزامات لگا کر شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ آخری خبر جو سینئر صحافی ہیں انصار عباسی صاحب، وہ یہ فرما رہے کہ جو حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، یعنی تحریک انصاف کے درمیان جو خط لکھا گیا ہے اسیر رہنماؤں کی جانب سے، 5 شامی قریشی کی جانب سے، یاسمین راشد کی جانب سے، محمود الرشید صاحب کی جانب سے، عمر سرفراز چیمہ صاحب کی جانب سے، سابق گورنر پنجاب جو رہے ہیں، ان کی جانب سے جو خط لکھا گیا ہے، اس خط میں یہ ذکر تھا کہ سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کیے جائے، لیکن خان صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ مذاکرات صرف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوں گے۔ اسی خط کو بنیاد بنا کر انصار عباسی صاحب اپنے سورسز سے یہ خبر دے رہے ہیں کہ وہ خط تو جسے نون لیگ نے بھی خوش آئند قرار دیا، خواجہ سعد رفیق صاحب جو سابق وفاقی وزیر رہے ہیں، وہ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ خط تازہ ہوا کا جھونکا ہے، اور تحریک انصاف کے پاس ایک موقع ہے کہ وہ مذاکرات کے لیے آگے بڑھائیں، لیکن حکومت ساتھ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ آپ ہمیں ٹائم پیریڈ نہ بتائیں، ٹائم پیریڈ سیٹ نہ کریں، جس طرح آپ کہتے ہیں کہ پیر کو ملاقات ہوگی، یہ کر لیں، نہیں تو کچھ نہیں ہوگا، نہیں تو ہم بیٹھیں گے نہیں آپ کے ساتھ۔ جس طرح مذاکرات شروع ہوئے، پھر آپ نے دیکھا کہ منگل کو آ کے اسمبلی میں اسپیکر کے ساتھ بیٹھیں گے، اگر یہ نہیں ہوا تو ہم آگے دوسری نشست نہیں کریں گے۔ اس طرح کے مذاکرات سیاسی جماعتوں کی جانب سے نہیں ہوتے ہیں۔ یہ تو آپ کے دہشت گرد تنظیمیں اس طرح کرتی ہے کہ آپ سے آتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ ہمارے یہ مطالبے پورے کریں، یہ ہمارے قیدی رہا کریں، نہیں تو آپ کی اتنے یرغمالی ہم مار دیں گے۔ اب اس تمام تر مذاکرات جو اسیر رہنما چاہتے ہیں کہ جیل سے باہر آئیں، پارٹی کو ریلیکسیشن ملے، ورکرز کو کچھ رہائی ملے، تحریک انصاف کو کچھ مواقع ملے، اور وہ سیاست کے اندر اسی طریقے سے دوبارہ ایکٹیو ہو، لیکن خان صاحب اس کے اندر اس تمام تر صورتحال کے درمیان جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ صرف اور صرف خان صاحب ہے۔ خان صاحب کسی بھی طریقے سے نہیں چاہتے کہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات ہو۔ آپ نے دیکھا کہ میاں صاحب کی خبر چلی کہ میاں صاحب جیل جانا چاہتے ہیں، کامران شاہد صاحب کی خبر تھی کہ وہ جیل جا کے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں۔ خیر، رانا ثناء اللہ صاحب نے اس کو ڈینائی کیا، لیکن ساتھ میں آپ نے علیمہ خان صاحبہ کا سٹیٹمنٹ دیکھا کہ گھر میں ان کی نہیں سنی جاتی تو وہ کیا خان صاحب سے جو ہے وہ جا کے ہماری مذاکرات
خان صاحب سے جیل کے اندر کریں گے. یعنی یہ اتنے نان سیریس لوگ ہیں, یہ نہیں چاہتے کہ کسی طریقے سے مذاکرات ہو اور معاملات کو بہتر طریقے سے آگے بڑھایا جا سکے. یہ 3 امپورٹنٹ خبریں تھیں, آپ کے سامنے رکھی ہے. امید ہے آج کا ولاگ بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. نیکسٹ ولاگ تک مجھے دیجیے گا اجازت, لیکن اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ نیکسٹ ولاگ تک ضرور میرے چینل کو لائک کر کے سبسکرائب کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے. تھینک یو.